بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو، آج کل کے دور میں ہر کوئی پریشان ہے، کسی کو پیسوں کا مسئلہ ہے، کسی کو بیماریاں ہیں، کسی کو کیا پرابلم ہے، کسی کو کیا پرابلم ہے، لیکن زیادہ مسئلہ جو ہے وہ غربت کا ہے، جو فاقہ کشی کی زندگی گزار رہے ہیں. ان لوگوں کا آج کل کا جو دور ہے اس میں غریب لوگ زیادہ بستے ہیں، اور ہر کوئی، ہر کسی کی خواہشات ہوتی ہیں کہ میں یہ بھی لے لوں، یہ بھی گھر لے لوں، یہ بھی دکان لے لوں، میں اپنا ایک بڑا سا گھر بناؤں، کھلا گھر بناؤں، میری گاڑی ہو، میرا اپنا بزنس ہو. تو اس کے لیے آج کی ویڈیو بہت ہی ضروری ہے اور بہت ہی اہم ہے. آج کا ایک میں آپ کو وظیفہ بتاؤں گا، تو انشاءاللہ اسے آپ پڑھیں گے تو انشاءاللہ دنیا میں بھی آپ کا جو فاقہ ہے، جو غربت ہے، وہ دور ہوگی، اور قبر میں وحشت جو ہے اس سے بھی نجات ملے گی، اور حشر کے دن بھی انشاءاللہ سکون اور اطمینان ملے گا، گھبراہٹ سے دوری ہوگی، گھبراہٹ نہیں ہوگی. تو آپ یہ وظیفہ آپ یہ نوٹ کر لیں. آیت آپ کے سامنے آ چکی ہے، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین. جو کوئی یہ آیت 100 بار 100 بار پڑھے، انشاءاللہ دنیا میں بھی فاقہ نہ ہوگا، قبر میں بھی وحشت نہیں ہوگی، اور حشر میں بھی گھبراہٹ نہیں ہوگی. تو یہ وظیفہ آپ ہو سکے تو روزانہ پڑھا کریں، تو انشاءاللہ آپ کو اس کے فضائل اور اس کی جو برکات ہیں وہ ضرور حاصل ہوں گی. اور پلیز اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا، اور اگر سبسکرائب نہیں کیا تو آپ چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.